السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ اولڈ سٹی ساؤتھ زون میں ڈی سی پی وی ستیہ نارائنا نے فلیگ مارچ کیا ہے، جس کی قیادت میں ڈی سی پی امبر کشور، ایڈیشنل ڈی سی پی غوث محی الدین اور دوسرے انسپیکٹرز اور ریبٹ ایکشن فورس، ان سبھی نے مل کر فلیگ مارچ کیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اکرم کی یہ رپورٹ۔ فلیگ مارچ کی طرف سے ایریا ڈومینیشن کرنے کا مین پرپس ہے۔ اس کے ساتھ نیکسٹ ڈے